क्या हाल है आप? ठीक है, आप इधर आ जाओ। उसी साइड पे आ जाओ। हाँ है शबाज सर। चले जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ जी आ गए। पहले बात तो कर लें। मेंबर गवर्निंग पार्टी हूँ, हमने ये फैसला किया कि कम से कम हम इस पे प्रोटेस्ट जरूर। मेरे भाई इसने सहाफियों के खिलाफ प्रोग्राम किए, सहाफियों के घरों में घुसाए। प्रेस क्लब इधर है, प्रेस क्लब चल बात कर लें। हाँ ठीक, अच्छा चलो कर लो, कर ले। सर हमारा ये ख्याल है कि इससे कुछ ना कुछ सहाफियों के जज्बात जरूर मजरूह हैं, उस बारे में भी काइंडली आप राय दे दीजिए ताकि चीजें क्लियर हो जाए, क्योंकि हमें कॉल्स आउट स्टेशन से भी आ रही हैं, लोगों को पता चल जाए असल कहानी। शराफी साहब इन्होंने सहाफियों के घरों में जाके प्रोग्राम किया, आपको पता है ना? अच्छा जी, पहले मैं सुप्रीम कोर्ट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जो है वो आज की प्रोसीडिंग्स जो है वो जारी हैं। डॉक्टर बाबर अवान अब अपने आर्गूमेंट्स जो हैं वो दे रहे हैं। डॉक्टर बाबर अवान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं। मैं आपको थोड़ा सा सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि अब अहम सवाल ये था कोर्ट का कि आखिर दो सवाल हैं। सवाल ये है कि क्या जो स्पीकर या डिप्टी स्पीकर है, वो जो ऑफिस है वो उसका कोई इख्तियार नहीं है, अगर आइन की वायलेशन हो रही है तो क्या उन्होंने अपनी आंखें बंद कर लेनी है और हर चीज़ जो है उसको हटा के जो बस उनके सामने नो कॉन्फिडेंस आ गई अगर, तो उन्होंने अपना दिमाग इस्तेमाल करना है या नहीं करना? एक सवाल ये है। दूसरा सवाल ये है कि वो कौन सा मटेरियल है जिसकी बुनियाद पे डिप्टी स्पीकर इस नतीजे पे पहुंचे कि ये नो कॉन्फिडेंस मूव अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। ये दो बुनियादी सवाल हैं जो इस वक्त अदालत के सामने हैं। और तीसरा जो नुक्ता डॉक्टर बाबर अवान ने आज सुबह अदालत के सामने रखा वो ये है कि जिस तरीके से जो आइन है वो एज अ होल पढ़ा जाएगा या सिर्फ उसके चंद आर्टिकल्स की आपने तशरीह करनी है, जिस पे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने ये ऑब्जर्वेशन दी है कि नहीं, आइन को हमेशा एक पूरा एज अ होल इंटरप्रेट किया जाता है। अब इस नुक्ते में क्या उनकी बात है, क्यों ये कहा किया जाता है? क्योंकि जो आर्टिकल 63A है वो भी आइन का हिस्सा है। अगर आप आर्टिकल जो हमारा नो कॉन्फिडेंस मूव का आर्टिकल है, अगर आप उसको सामने रखेंगे कि नो कॉन्फिडेंस कॉन्स्टिट्यूशनल है, तो फिर उसके साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि आर्टिकल 63A की वायलेशन हुई या नहीं हुई। क्या लोगों को भेड़ बकरियों की तरह इकट्ठा किया गया, उनकी खरीदो फरोख्त की गई, उनको सिंध हाउस में उठा के रखा गया? एक नुक्ता तो ये है। दूसरा इम्पॉर्टेंट नुक्ता ये है कि क्या आप आइन के कुछ आर्टिकल्स को उसके ऊपर जो है वो आंखें बंद कर लेंगे और दूसरे आइन के आर्टिकल जो हैं उनके ऊपर आप खोल लेंगे आंखें? तो ये एक नुक्ता है जिसका उन्होंने फैसला करना है। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि वो मटेरियल क्या था जिसके ऊपर डिप्टी स्पीकर इस नतीजे पे पहुँचे कि ये जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है ये नहीं बनती, वो मटेरियल डॉक्टर बाबर अवान ने पेश नहीं करना। अगरचे उन्होंने कहा कि अगर आप इसके ऊपर बात करना चाहते हैं तो आप इन कैमरा इसको कर लें, लेकिन इसका जो बुनियादी मटेरियल जो आएगा वो या अटॉर्नी जनरल साहब पेश करेंगे और या फिर वज़ीर आज़म साहब के वकील जब ये अपना आर्गूमेंट शुरू करेंगे तो वो तब अदालत के सामने रखेंगे, और वो भी तब रखेंगे जब अदालत ने उनको इजाज़त दी। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो आज जिस तरीके से ये प्रोसीडिंग्स चल रही हैं या जिस तरीके से ये केस आगे बढ़ रहा है, हमें असल मामला जो पाकिस्तान का है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर एक स्टेबिलिटी जल्द अज जल्द आनी चाहिए, इसमें कोई शुबा नहीं है। हमें इलेक्शंस की तरफ बढ़ना चाहिए। आज डॉलर आप देखें कि सारे मामले के में जो है वो 186 रुपये पर पहुंच गया है, क्योंकि कोई इस वक्त स्टेबिलिटी नहीं है और एक इकॉनमी की जो सिचुएशन है वो हाथ से निकल रही है। जितना अदालत के अंदर एक तो ये मामला तवील होगा और दूसरा फिर अगर अदालत के फैसले के नतीजा जो भी निकलेगा, अगर मुल्क में इंस्टेबिलिटी होती है तो हमारी मईशत
جو ہم نے بڑی مشکل سے سنبھالی تھی. ہم نے تیل کی قیمتیں کم کی, ہم نے بجلی کی قیمتیں کم کی, اس کے بعد جو جابز کریٹ کی, وہ سارا جو ہم نے گینز لیے تھے وہ تیزی سے ہاتھ سے نکل رہے ہیں. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلٹی کی طرف جانے کا واحد طریقہ جو ہے وہ الیکشنز ہیں. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ پٹیشن کیا ہے, سب سے پہلے نون لیگ کا یا اپوزیشن کا مطالبہ کیا تھا؟ وہ کہہ رہے تھے جی الیکشنز ہونے چاہیے, ملک میں حکومت جانی چاہیے. حکومت چلی گئی ہے, الیکشنز جو ہیں وہ ہونے ہیں. اب مثال کے طور کے اوپر اگر آپ اب یہ اور اسمبلی ڈیزالو ہو گئی ہے, اب پٹیشن کیا ہے کہ نہیں یہ اسمبلی صحیح ڈیزالو نہیں ہوئی, آپ اس کو ریسٹور کریں, ہم نو کانفیڈنس لائیں گے, پھر حکومت بھیجیں گے. تو یعنی ایک بے تکی بات ہے جس کے اوپر یہ ساری اپوزیشن اس وقت پھنسی ہوئی ہے. میں اپوزیشن سے بھی کہنا چاہوں گا ملک کا بھی خیال کریں. مجھے پتا ہے کہ آپ کا اپنے پاؤں تک ہی صرف دھیان ہے, اس سے آگے آپ نہیں دیکھ رہے ہیں, لیکن اگر آپ نے ملک کو اسٹیبلٹی جلد از جلد استحکام کی طرف, سیاسی استحکام کی طرف اگر ہم نہیں لے کے آئے تو ملک کی معیشت جو ہے اس کو شدید نقصان ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جلد از جلد سیاسی استحکام کی طرف واپس آنا چاہیے. جی میڈم. سر یہ فرح خان کے حوالے سے سوال کروں گی. ان کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ وہ ملک سے باہر چلی گئی ہیں, اور جبکہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگ. فرح خان کون ہے؟ فرح خان ان سے ہی پوچھ کے کرنا. نہیں, ان سے پوچھ کر نہیں کہہ رہی. خاتون اول کی دوست تھی جو بنی گالہ میں بھی رہی ہیں, اور خاتون اول کے اپنے بچے بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ بہت میرا خیال ہے مجھے روزانہ کوئی 3-4 ہزار لوگ ملتے ہیں. میں 90,000 لاکھ ووٹ لے کے آتا ہوں. میرے بہت سارے دوست ہیں, تو مطلب میں نے جواب دینا ہے. مثلا اگر میں یہ میرا بڑا اچھا دوست ہے تو اس کی حرکتوں کا جواب میں نے دینا ہے. سر یہ آج سپریم کورٹ میں ہوا, کیا ہوا ذرا اس کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالیں. سپریم کورٹ میں دیکھیں, جب بھی ہم لوگ روز پریس کانفرنس کرتے ہیں, آپ سب لوگ جو ہیں وہ ہمارے آپ لوگوں سے کو میرا تعلق جو ہے کچھ 1.5 سال کا نہیں ہے, بڑا پرانا ہے. ہمیشہ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے آپ بات کر لیتے ہیں, اس کے بعد کوشچن آنسر ہوتے ہیں. تو جب ایک تو ظاہر ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ان میں سے صحافی, اور اب تو جو ہر بندہ جو یوٹیوب کے اوپر اپنی ویڈیو بناتا ہے وہ کہتا ہے میں بھی صحافی ہوں. ابھی ہمیں کیٹیگرائزیشن کی نہیں سمجھ آتی کہ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے. پر 2 لڑکے ہیں, ایک لڑکا ہے جو PMLN کا ملیحہ ہاشمی, ہماری اینکر ہیں, صحافی ہیں, ان کو انہوں نے پرسوں پارلیمنٹ کے اندر جو ہے ان کو گالیاں نکالی. تو اس کو میں نے کہا کہ جب تک آپ ملیحہ ہاشمی سے معذرت نہیں کرتے میں آپ کے سوال کا جواب نہیں دوں گا. میرا ایک عورت تھی, ایک تو ویسے ہی آپ کو پتا خواتین کم ہیں صحافت میں بھی, وکالت میں بھی, اور پھر اس طرح کا ماحول بنا دیا جائے کہ وہ کام ہی نہ کر سکیں. تو میں نے انہیں کہا کہ آپ کے سوال کا میں جواب نہیں دیتا جب تک آپ اس سے ملیحہ سے معافی نہیں مانگتے. تو انہوں نے کہا نہیں جی ہم نے کسی صورت پریس کانفرنس آپ کی بات نہیں سننی, پہلے ہمارے سوالوں کا جواب دیں. اب وہ ظاہر ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ گرما گرمی اینی بیس کو ہو جاتی ہے. اچھا سر, آپ یہ کہتے ہیں یوٹیوبر جو آپ کو کس نے یہ اختیار دیا ہے کہ آپ ڈیفائن کریں گے کہ یہ جرنلسٹ ہے, یہ نان جرنلسٹ ہے, یہ یوٹیوبر ہے, اس کا کون ڈیفائن کرے گا؟ کون ڈیفائن کرے گا؟ آپ بتا دینا. میں ہی ڈیفائن کروں گا نا. دیکھیں نا ایشو یہ ہے, معافی مانگے تو آپ کیسے مطالبہ کر سکتے ہیں؟ نہیں میں کیوں نہیں مطالبہ کر سکتا, میرا تو خیال آپ کو کرنا چاہیے. آپ پریس کلب کے پریزیڈنٹ ہیں, اگر کسی پریزیڈنٹ رہے ہیں اور آپ نے خواتین کے ووٹ بھی لیے ہیں, کسی بھی جگہ کے اوپر اگر خاتون سے بدتمیزی ہوگی, صحافی کسی خاتون صحافی سے ہوگی, اب یہ ساری جو ہماری بچیاں جو ہیں یہ کر رہی ہیں, ان کو اچھا ماحول دینا آپ کا فرض ہے. اگر آپ خود ہی اس طرح سے ان سے شروع کر دیں گے تو نامناسب ہے. میرا خیال آپ کو معذرت کرنی چاہیے. فواد چوہدری صاحب, وزیر اعظم یوٹیوبرز کو بلاتے ہیں, ان سے ملاقاتیں کرتے ہیں, ہمیں تو بڑا احترام, انہیں بار بار بلاتے ہیں. اگر وہ صحافی نہیں ہیں تو پھر وزیر اعظم کیوں بلاتے ہیں؟ اور دوسری بات, فرح خان کا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی دوست کا, وہ ہم نے دیکھا ہر موقع پہ خاتون اول کے ساتھ ہوتی ہیں, ہر ویڈیو میں, ہر جگہ پہ. تو پھر کس طرح یہ آپ پہلے تو الزام لگاتے تھے کہ وہ دوستوں کو نوازتے ہیں, تو یہاں پہ آ کے کوئی رول چینج. خاتون پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں یہ اگر فرح خان جو ہے وہ 3 سال سے مریم بی بی کو پتا تھا, تو مریم بی بی نے ان کے اوپر اپنی جو شہادتیں ہیں وہ کیوں چھپائی رکھی؟ کیونکہ پاکستان کے قانون میں یہ ہے کہ اگر آپ کو معلوم ہے کہ جرم ہو رہا ہے تو آپ خاموش نہیں رہ سکتے. تو جس کو بھی پتا تھا کہ وہ یہ کر رہی ہیں تو آپ کو ایویڈنس لانی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی ایویڈنس آپ کے پاس ہے, اب تو ہم حکومت میں بھی نہیں ہیں, یو آر مور دین ویلکم ٹو انیشیٹ پروسیس اگینسٹ. تھینک یو.